बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। बड़ी इम्पॉर्टेंट जो लेजिस्लेशन है उसका प्रोसेस शुरू हुआ है और आज सेनेट के बाद कौमी असम्बली में भी जजेस की तादाद जो है वो मौजूदा 17 से बढ़ाकर जो है वो 23 करने का जो बिल है वो कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया है। रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखने वाले बैरिस्टर दानियाल चौधरी ने ये बिल पेश किया है, जिसकी अपोजिशन ने मुखालफत की है और ये कहा है कि ये बिल पेश नहीं किया जा सकता। ताहम हुकूमत ने इस बिल के हवाले से अपनी जो हमायत है उसका इरादा किया है कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद जो है वो बढ़नी चाहिए। इसकी थोड़ी सी तफसील बताएंगे, क्योंकि नूर आलम खान ने भी बहुत इंपॉर्टेंट बिल्स पेश किए हैं जिसमें उन्होंने तौहीन अदालत का कानून मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का जो है वो मुतालबा किया है। वो आइन में जो कानून में तरमीम का जो बिल है वो पेश कर दिया है। जजेस और सरकारी अफसरान की जो दोहरी शहरियत है और साथ जर्नैलों की भी दोहरी शहरियत है उस पर पाबंदी का बिल पेश कर दिया है। और साथ ही साथ फिर उन्होंने जो है वो समंदर पार पाकिस्तानी जो हैं उनको सेनेट, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में जो है वो मखसूस नशिस्तें देने का बिल भी पेश कर दिया। ये सारे के सारे जो बिल्स हैं ये कौमी असम्बली की जो मुतलका कायमा कमेटियाँ हैं उसके जो है वो हवाले कर दिए गए हैं। और ये भी आपको बता दूं कि ये जो बिल्स हैं वो जो कॉपीज़ हैं उसकी वो भी आप हमारी स्क्रीन पे साथ साथ जो है वो देखते रहेंगे, क्योंकि जो नूर आलम खान का इस हवाले से जो मौक़िफ़ सामने आया है वो उनका ये कहना है कि तौहीन अदालत का जो कानून है इसका गलत इस्तेमाल होता है और माजी में 3 वज़राए आज़म सिर्फ तौहीन अदालत के कानून की वजह से वज़ारत उज़्मा से जो है वो महरूम हो चुके हैं। तो लिहाजा इसका गलत इस्तेमाल जो है वो नहीं होना चाहिए और उसको रोकने के लिए ज़रूरी है कि ये कानून ही मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाए। दुनिया के किसी भी मुल्क में तौहीन अदालत का कोई कानून जो है वो मौजूद नहीं है और इस कानून के तहत किसी को भी सज़ा दुनिया में नहीं सुनाई गई, लेकिन पाकिस्तान में ये जो है सज़ा सुना दी गई है। तो एक तो अभी ज़ाहिर है जब ये बिल्स कमेटी में चले जाते हैं तो वहाँ पर डिस्कशन होती है। उस डिस्कशन के बाद फिर इन बिल्स को जो है वो आगे जो है वो फिर मंजूर किया जाता है और फिर दोबारा इनकी रिपोर्ट जो है वो ऐवान में जो है वो आती है। दूसरा जो बिल जो है वो साथ ही साथ वो जिस तरह मैंने कहा कि जो उनकी जानब से ये बात नूर आलम खान की जानब से बात बताई गई उनकी तरफ से कि ये जो दस्तूर में जो तरमीम का जो बिल है कि किसी भी गैर मुल्क की दोहरी कौमियत या शहरियत के हामिल फ़र्द को अदालत के किसी अफसर या मुलाज़म के तौर पर तकर्री जो है वो उसकी नहीं की जा सकती, उसका इस्तेहकाक हासिल उसमें नहीं होगा। और उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, उनके जजों का जो मफाद है इस मुल्क के साथ वाबस्ता होना बहुत ज़रूरी है, जहाँ वो अथार्टी, इस्तेहकाक और अतमाद के जो हैं वो हामिल होते हैं और गैर ममालिक की दोहरी शरीयत रखने वाले अपने असल मुल्क के मफाद को ख़तरे में डाल देते हैं। और इसी वजह से उन्होंने कहा कि जो न सिर्फ सरकारी मुलाजमीन बल्कि जो है वो जजेस उनकी भी जो दोहरी शहरियत है उसके ऊपर जो है वो पाबंदी होनी चाहिए। ये बिल भी जो है वो उन्होंने आज जो है वो पेश जो है वो किया है। उसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट जो चीज़ इस तरह मैंने कहा कि आपको वो बताऊँ कि नूर आलम खान ने ये भी कहा कि जिस तरह जो तौहीन अदालत का जो कानून है उसको जो है वो ख़त्म किया जाए, वो मैंने आपको बता दिया। और उसी तरह जो है वो एक और जो बिल था कि जिसको जो एक्ट हाज़ा दीवानी मुलाजमीन का नाम जो है वो दिया गया है और उसमें जो है वो उन्होंने ये लफ्ज़ किया कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनका मफाद भी इस मुल्क में होना बहुत ज़रूरी है। और ऐसे सरकारी मुलाजमीन गैर मुल्की रियासतों की दोहरी शहरियत के हामिल हैं, वो अपने असल मुल्क के मफाद को दाव पर लगा देते हैं और रिटायर होते ही एहतसाब से बचने के लिए जो है वो मुल्क छोड़ देते हैं। तो लिहाजा दस्तूर के आर्टिकल 5 की रूह से सरकारी मुलाजमीन की वफादारी को यकीनी बनाने की ज़रूरत है। ये जिस तरह मैंने आपको बताया कि ये इसी तरह जो बिल्स हैं वो उनकी जानब से पेश किए गए। फिर एक और इम्पॉर्टेंट जो बिल है वो उनकी जानब से ये पेश किया गया कि जो समुंदर पार पाकिस्तानी हैं उनको भी जो है वो एक जो है वो दिया जाए राइट ऑफ सीट्स, यानी कि वो नुमाइंदगी कौमी असम्बली में, सेनेट में और चारों सूबाई असम्बलियों में जो है वो नुमाइंदगी जो है वो अपनी अपनी कर सके। तो उस हवाले से भी कहा गया कि जो बिल है वो ये सारे के सारे जो बिल्स थे फिर मुतलका जो कायमा कमेटी है वो उसके हवाले कर दिए गए। अब आ जाते हैं इलेक्शन कमीशन की जानब से
کیونکہ جب یہ حکومت میں تھے پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو آپ کو معلوم ہے کہ توہین الیکشن کمیشن کا ایک ارتکاب کیا تھا عمران خان نے بھی اور ان کے ساتھیوں نے بھی. اس وقت فواد چودھری جو تھے وہ عمران خان کے ساتھ تھے تو ان کے اوپر بھی کیس چل رہا تھا توہین الیکشن کمیشن کا. آج اس کی سماعت تھی تو جناب چونکہ اب فواد چودھری پی ٹی آئی میں نہیں ہے اور خان صاحب نے ان کو واپس لینے سے بھی انکار کر دیا ہے تو لہٰذا آج انہوں نے معافی مانگی ہے. تو انہیں الیکشن کمیشن کا جو کیس تھا اس میں انہوں نے معافی مانگی ہے اور تحریری جواب جمع کروایا ہے. البتہ الیکشن کمیشن نے ابھی ان کو معاف نہیں کیا اور کہا کہ جو انہوں نے جواب جمع کروایا ہے اس کا جائزہ لیں گے ہم اور 19 ستمبر کو فیصلہ کریں گے کہ آیا جو ہے وہ فواد چودھری کو معاف کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے گا. اور فواد چودھری آج کافی وضاحتیں دیتے رہے کہ اس وقت ایک پارٹی چونکہ ایک پارٹی موقف تھا وہ پارٹی کا موقف میں نے جو ہے وہ بیان کیا تو لہٰذا جو ہے اس کو جو ہے وہ اس معاملے کو ابھی جو ہے وہ نہ اور ختم کیا جائے اور اس کو نپٹا دیا جائے. تاہم جو معزز کمیشن کے جو الیکشن کمیشن کے رکن جو اس کی سربراہی کر رہے تھے نثار درانی سندھ سے تعلق رکھنے والے انہوں نے کہا کہ نہیں ہم ابھی تو آپ جو صرف اس وجہ سے ہم آپ کو معاف نہیں کر سکتے کہ اس وقت آپ نے پارٹی موقف بیان کیا تھا جو ہے وہ 19 ستمبر کو اس کے اوپر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر سماعت ہوگی اور اس کے بعد پھر اس کا جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ کیا جائے گا. ایک اور جو عوامی مفاد کی جو چیز ہے اس کے اوپر بھی بات کرنا بہت ضروری ہے کہ آئی ایم ایف نے یہ مطالبہ کر دیا کہ پنجاب کی حکومت نے جو بجلی کے بلوں پر ریلیف دیا ہے عوام کو 14 روپے پر یونٹ یہ کیوں دے رہے ہیں. یہ عجیب و غریب بات ہے. یہ آئی ایم ایف کی منافقت ہے. ایک طرف آئی ایم ایف کہتا ہے کہ پاکستان سے غربت کا خاتمہ چاہتے ہیں, سماجی شعبے کی ترقی چاہتے ہیں, بے روزگاری کا خاتمہ چاہتے ہیں, مہنگائی میں کمی چاہتے ہیں, اور دوسری طرف اگر حکومت مہنگائی میں کمی کے لیے اقدامات اٹھاتی ہے, لوگوں کو بجلی کے بلوں میں ریلیف دیتی ہے تو اس کی یہ مخالفت کرتے ہیں. تو ابھی انہوں نے یہ جو حکومتی ذرائع سے خبر رپورٹ ہوئی ہے کہ 30 ستمبر تک انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو سبسڈی ہے یہ ختم کی جائے. 90 ارب روپے کی سبسڈی یہ بنتی ہے 2 ماہ کے دوران جو کہ پنجاب حکومت اپنے خرچے سے دے رہی ہے, اپنے جو ترقیاتی بجٹ ہے اس میں کٹ لگا کر دے رہی ہے. لیکن اس کی بھی آئی ایم ایف کو تکلیف ہوئی ہے اور انہوں نے عوام کا جو مفاد ہے اس کو ایک طرف رکھ دیا اور اپنی جو چتراہٹ ہے یہ منافقانہ پن ہے آئی ایم ایف کا کہ اگر حکومت ایک عوام کو ریلیف دینے جا رہی ہے تو اس ریلیف کو جو ہے وہ روکا جا رہا ہے آئی ایم ایف کی جانب سے اور اس کی جو ہے وہ مخالفت جو ہے وہ کی جا رہی ہے. یہ بڑا اہم اور ضروری نقطہ ہے کہ عوام کو اگر ریلیف دینے کے لیے حکومت اقدامات اٹھا رہی ہے اور اپنے بجٹ سے اٹھا رہی ہے تو اس کی کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس کو جو ہے وہ روکا جائے اور اس کی جو ہے وہ مخالفت جو ہے وہ کی جائے. اب یہاں پہ حکومت کا جو واضح اور دو ٹوک جو موقف ہے وہ ابھی اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ سامنے نہیں آیا, لیکن لازمی طور پر سامنے آئے گا کہ حکومت اگر گنجائش نکالتی ہے, غیر ترقیاتی اخراجات کم کرتی ہے, اپنے اخراجات کم کرتی ہے تو پھر اس کو کیا اعتراض جو ہے وہ آئی ایم ایف کو ہو سکتا ہے. لیکن یہ ابھی جو بل آئے ہیں اگست کے بل یعنی کہ ستمبر میں وہ ان کی ادائیگی ہونی ہے, اگست کے جو بل آئے ہیں اس میں واقعی جو ہے وہ عوام کو ریلیف ملا ہے. بجلی کے بلوں میں کمی ہوئی ہے پنجاب کی حد تک اور اسلام آباد کی حد تک. لوگوں کو چلے جی اتنی بڑی بڑھتی ہوئی مہنگائی میں, بے روزگاری اور غربت میں اگر 4 آنے بھی یا 4 روپے بھی عوام کو ریلیف مل جاتا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے اور آئی ایم ایف سے اس معاملے کے اوپر حکومت کو لازمی بات کرنی چاہیے. یہ عجیب و غریب معاملہ ہے کہ جب اگر حکومت ریلیف دیتی ہے اور اپنے بجٹ سے دیتی ہے تو ان کو بھی آئی ایم ایف کو جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ تکلیف جو ہے وہ ہو جاتی ہے. تو یہ آج کے اہم جو ایشوز تھے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک اہم لیجسلیشن کا جو پروسیس ہے وہ شروع ہوا ہے. اب جتنے بھی بلز ہیں, چونکہ آج پرائیویٹ ممبرز ڈے تھا تو جتنے بھی بلز ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ اب متعلقہ قائمہ کمیٹیوں کو بھجوا دیے گئے ہیں. قائمہ کمیٹیاں اب اس کے اوپر غور و خوض کرے گی. وہاں پہ اپوزیشن بھی موجود ہے, متعلقہ وزارتیں بھی موجود ہوں گی, وفاقی وزیر قانون بھی موجود ہوں گے, بل کے جو محرکین ہیں وہ بھی موجود ہوں گے. سینٹ میں بھی یہ بل ججز کی تعداد بڑھانے والا پیش کیا جا چکا ہے. وہاں پہ چیف جسٹس کے علاوہ ججز کی تعداد
21 کرنے کی تجویز دی گئی ہے. یہاں پر جو چیف جسٹس کے علاوہ 22 کرنے کی تجویز دی گئی ہے قومی اسمبلی میں. اب دیکھتے ہیں کہ حکومت ان دونوں بلز کے اوپر جو ہے وہ کیا موقف اختیار کرتی ہے. کیا یا قومی اسمبلی کی بات مانی جاتی ہے یا سینٹ کی بات مانی جاتی ہے. لیکن یہ دونوں جو بلز ہیں وہ پرائیویٹ ممبرز بل کے طور پر جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے ہیں, اور جب ان کی رپورٹس قومی اسمبلی اور پارلیمنٹ میں آئے گی تو پھر اس حوالے سے جو ہے وہ واضح فیصلہ جو ہے وہ سامنے جو ہے وہ آ جائے گا. جی.